بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ جی دوستو، امریکہ میں موجود پاکستانی خبرو اداکارہ نمرہ خان نے سوشل میڈیا پر اپنی چند تصاویر شیئر کی، جس میں انہیں ماسک کے بغیر دیکھا گیا تو ناراضگی کا اظہار کیا۔ عالمی وبا کرونا وائرس لاک ڈاؤن کے دوران شادی کرنے والے نمرہ خان آج کل امریکہ میں موجود ہے۔ نمرہ خان نے امریکہ کو کسی مارکیٹ میں پھل اور آئس کریم کے ساتھ اپنی خوبصورت تصاویر، فوٹو، ویڈیو شیئرنگ اپلیکیشن انسٹاگرام پر اپنے بداہوں کے ساتھ شیئر کی۔ نمرہ کی جانب سے شیئر کی گئی تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ بے حد خوبصورت اور خوش نظر آ رہی ہے، مگر انہوں نے ماسک، گلوز وغیرہ نہیں پہنے ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنی تصاویر شیئر کرتے ہوئے ساتھ میں لکھا کہ خوش رہنے کا سٹائل کبھی پرانا نہیں ہوتا۔ نمرہ کی جانب سے شیئر کی گئی تصاویر پر جہاں ان کے مداحوں نے ان کی خوب تعریف کی ہے، کچھ مداح ان سے ماسک نہ پہنے اور کونا احتیاطی تدابیر پر عمل نہ کرنے پر نظر نہ آئے۔ نمرہ خان کے مداحوں انہیں مخاطب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ باقی سب چھوڑے، آپ یہ بتائیں کہ آپ نے ماسک کیوں نہیں پہنا ہوا ہے۔ جی دوستو، تازہ ترین اپڈیٹس اور خبروں کے لیے تو یہ چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔